مستورا نمار دا چامنے پاوے شالا تسلی دے والا لا کوئی ہوئے میا دا جدا خیمے چو آئیے ناباس ایلان محمد بیمار روٹی بیدی گیٹ نا لٹایا ہے وات درے و یتیم اکٹھے کی تیس بھراد یتیم گلے دی رئیے معصومہ نہیں لبھدی میادہ مقتلی چون گدری ہے اکبر دلاشے نالو گدری تا ہو سی اکبر کنو پچھیا تا ہو سی اس کے دائی معصومہ دیتھی ہوئی نتیس باب دلاشے کنو آئی دھین اچائیس پچھ دیئے میری دھی کیوے پتہ لگ گئی باب دسار کوئی نائی باب دی پوشاک کوئی نائی کیوے پتہ لگ گئی جو باب غریب دلاشے بچی دی آوالا یہ پھپی اما میں حکلا ماری ہے کپیاں رکھا چوں آوالا ہے آ میری دری آئی دھی بابا سڑے دی پھپی اما میں باب کھلو آگئی ہے اجرکم اللہ پترانوس تجرکم اللہ چھوٹے بچہ نو سنبھالیس معصومہ نو سنبھالیس یتیم اکٹھے کیتیس میں ہاتھ بنے نا میرے سامنے جوان بیٹھے ہو تو ساتھ میں دامی دیدی آڑوں دیئے سارا دی دفاع کاؤں دے جے دفاع کا کھولن دیواری آن دیئے مومن ہتھاں تے نیال چاہی و دے امین آدھے نام امنا نیال کھاؤ ٹھنڈا پانی پیو کدائی سوچائی زینب کتنے فاقے نالے اے دی فاقے نالائی ہک جات بہکے نماز کوئی پڑھ دی آئی سجادہ دے عالم غیر معلم جان دے او کھڑو کے نماز بی بی یادی کھانا اتنا تھوڑا دے میں اپنا حصہ بچیاں نو دینیا میں دلال ہون میں موک گئی ہے ہون کھڑا کے نماز نہ بڑھ سکتی منت کریں نہ شام غریب جیدہ تھکوئے ہوئے مغرب دی نماز نہ چھوڑے آدھی کھڑی ہے یاو بی بی او اللہ دیا دویلہ ہو گیا ہے بی بی اے قطار بنائیے میرے استاد ملک سے فرمین راکھے اور سے سجان لے میں تیرے نبی دی دی میں تیرے ولی دی دی تیری ذات حکومے اور جد نماز پڑے سر پہ چادر میری اوکی نماز قبول فرما ولعنت اللہ اللہ خطاب فرما رہے ہیں